محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، اس سے پچھلی والی ویڈیو میں یہاں تک ہم نے ایک رکوع پڑھا تھا، اور آج کے سبق میں یہاں سے شروع کریں گے اور آگے ایک رکوع پڑھیں گے انشاءاللہ۔ دوستو، آج کا سبق شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر چینل پہ پہلے مرتبہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ سے کوئی بھی سبق مس نہ ہونے پائے۔ تو چلیے آج کا سبق ہم شروع کرتے ہیں۔ آپ بھی کتاب کھول لیں، وضو نہیں ہے تو وضو کر لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه. ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطعون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. تو ناظرین محترم، ابھی کے سبق میں ہم نے یہاں تک ایک رکوع پڑھا، انشاءاللہ پھر اگلے سبق میں یہاں سے شروع کریں گے اور آگے ایک رکوع پڑھیں گے۔ اسی طرح آپ چینل سے جڑے رہیں، قرآن پاک پڑھنا سیکھیں۔ پھر ملتے ہیں اگلے سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔